أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله. وعلى آلك وأصحابك يا خاتم الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں آپ کا میزبان محمد سلمان قاری آپ کو ماہ رمضان المبارک کی بارش کی نشریات سپتاہ رمضان 22 رمضان المبارک کی نشریات کے پارٹ ون پارٹ خوش آمدید. اور ہمیشہ کی طرح آپ سے وہی کہوں گا جو کہتے ہوا آ رہا ہوں کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل محمد سفیان قادری سبسکرائب نہیں کیا جلدی سبسکرائب کر لیں، بیل بٹن پر کلک کر لیں، ویڈیو پر لائک کر لیں، کامنٹ کر لیں، شیئر کریں، قیمتی راہوں آرام سے آرام ادا کریں، زیادہ سے زیادہ ہمارا چینل سبسکرائب کریں. آج یہ 22 رمضان المبارک اشرائے جہنم سے نجات. اللهم اجنبنا النار، اللهم اجنبنا النار، اللهم اجنبنا النار. آج کے دن 22 مبارک خبر ہے اور ہم 22 کی سحری کی طرف بڑھیں گے تو آپ یقین کریں کہ ایک سوا ہوتا ہے، جوش ہوتا ہے، جذبہ ہوتا ہے کہ رمضان ہوتا ہے، رمضان آ رہا ہے، پھر آیا اور اب رخصت ہونے سے ہونے. اللہ اللہ ہمیں اس کا قدر کرنے والا بنا، اس کو سمجھنے والا بنا. آئیے بلا تلاوت کلام پاک کی طرح پڑھتے ہیں، تلاوت کلام پاک سے باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. درود پاک پڑھ لیجیے. صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دعا پڑھ لیجیے، دعائے جہنم سے نجات کے شے کی. اللهم اجنا من النار، اللهم اجنا من النار، اللهم اجنا من النار. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله
Yeah.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم Oh,
جبريل أتى ليلة عسرا والرب دعا في حضراته جبريل أبي خدا لے کر آئے تھے شب اسراء اللہ نے عرش پڑھنے ہمارا چینل سبسکرائب